हेलो व्यूअर्स, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। आप देख रहे हैं अलीफ इस्लामिक चैनल। मैं रियाज अहमद जो कहानी और वाक्यों की वीडियो बनाता हूं। तो आज का जो वाक्य है दोस्तों, वो है दो ऐसी जंग जो इस्लाम की तारीख में काफ़ी बड़ी जंग है, और उस जंग में क्या हुआ और वह कब हुआ, ये जंग के बारे में आपको इस वाक्य में मैं बताऊंगा। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें, स्किप ना करें। इस वीडियो से आप बहुत कुछ जानेंगे, तो उम्मीद करूंगा ये वीडियो आप पूरा ज़रूर देखेंगे। ठीक है, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। हज़रत अली दिन की बहादुरी और ताकत का आज तक कोई भी सानी नहीं हो सका। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम को शेर खुदा ऐसे ही नहीं कहा जाता, बल्कि आपकी बहादुरी, ताकत और दिलेरी के बेशुमार किस्से तारीखी किताबों, हदीस और इस्लामी वाक़यात में मिलते हैं। वैसे तो हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम की बहादुरी के बेशुमार किस्से हैं, लेकिन आज के इस वीडियो में हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम की बहादुरी के दो ऐसे किस्से मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ जो आज से पहले आपने शायद ही सुने होंगे। पहला, जंग सिफिन में हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम का पहला हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने जंग सिफिन में कैसे हमला किया था और सामने वाले लश्कर को कुछ ही मिनटों में धूल चटा दी। और दूसरे जंग ओहद में होने वाले मुकाबला हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम और तलहा वास के साथ बताऊंगा। सबसे पहले बात करते हैं जंग सिफिन में होने वाले हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम के हमले की। जंग सिफिन के मैदान में मुखालिफ लश्कर की तादाद में मोड़खीन एक तलाक पाया जाता है। किसी में 8,000 का एक तलाक पाया जाता है, किसी में 1200 तो किसी में 2.5 लाख बयान किया है। अब मैं आपको ले चलता हूँ मैदान सिफिन में। मैदान सिफिन सजा हुआ है, बड़े बड़े सूरमा मौजूद हैं, अपने इलाके के जंगू भी हैं, शमशीर जन भी हैं और नेताबाज भी हैं। बहुत से अफराद तीर अंदाज भी हैं, लेकिन हर जवान पर सिर्फ एक ही सवाल है, हैदर कौन है। शान से आने वाला हर अफराद सिर्फ हैदर हैदर कर रहा था। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने अपने लश्कर का सिफल सलार हज़रत मलिक अस्क को किया था। यहाँ पर घोड़ा पीछे चलते हैं और हज़रत अली अलैहिस्सलाम के जंगे की तैयारी की कुछ बातें करते हैं। मैं आपको बताता चलूं कि हज़रत माल के अस्तर जवान आदमी नहीं थे, बल्कि वे बूढ़े शख्स थे, और आप कमर सीधा रखने के लिए कमर से पटका बांधते थे। किसी ने आपसे पूछा कि आप कमर में पट्टी क्यों बांधते हैं, तो आपने कहा कमर को सीधा करने के लिए, कि सोचने वाले ये न सोचे कि माल के अस्तर बूढ़े शख्स हैं। अली अलैहिस्सलाम बेतु शरफ से तशरीफ लाए। हज़रत अली अलैहिस्सलाम सफ़ेद घोड़े पर सवार थे, चेहरा पुर नूर और दाढ़ी सफ़ेद थी। किसी ने आपसे कहा, या अली नकाब कर लीजिए, कहीं ऐसा ना हो कि सामने वाले सब समझे कि अली बूढ़े हो चुके हैं। हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने एक बार जल्लाल में आकर फरमाया, सुन, शेर अगर बूढ़ा हो जाए तो शेर शेर ही रहता है। और फिर हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मुझे मैदान में उतरने दो, फिर मैं बताऊंगा मेरी ना हड्डियाँ बुढ़ी हुई है और ना मेरी तलवार कुंद हुई है। वह जो बद्र ओहद में ताकत थी, अली आज भी वही अली है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम अपने घोड़े पर सवार हुए हैं। आगे बढ़े तो ठीक उनके पीछे दो तरफ से दो खूबसूरत शहजादे, एक हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम और दूसरे हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, दोनों अपनी अपनी तरफ घोड़े पर सवार थे। और दो और जवान थे, जिनमें एक हज़रत मोहम्मद हनफी और दूसरे हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम। जब हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम सिफिन के मैदान पर
پہنچے تو سامنے ثانیوں کے لشکر میں سے صرف ایک ہی سوال کر رہے تھے، حیدر کون ہے؟ سبھی جو یہ سوال کر رہے تھے تو ان میں سے کسی نے کہا ابھی آنے والے ہیں۔ تو حضرت علی علیہ السلام آئے نظارہ کرنے کے لیے، یہاں تک کہ آپ سے حضرت محمد حنفی نے سوال کیا بابا میدان جنگ میں آپ کو کہاں پاؤں گا؟ تو حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا بیٹا جہاں چھوڑ کر جاؤ گے وہیں پاؤ گے۔ علی نہ میں دشمن سے پیچھے جاتا ہوں اور نہ یہاں کھڑا ہوتا ہوں، جیسے زمین میں دس جاتا ہوں۔ حضرت علی علیہ السلام تھوڑا آگے بڑھے، سامنے والے لشکر کی نگاہیں سامنے ہی ٹکی ہوئی تھی، تو کسی نے کہا سامنے جو دو منہ والی تلوار دیکھ رہے ہو وہ جس کے ہاتھ میں ہے وہی حیدر کرار ہے۔ تو سبھی نے دیکھنا شروع کر دیا۔ حضرت علی علیہ السلام نے اپنی تلوار کو کھینچا اور سبھی سے کہا وہیں رکے رہو، میں میدان میں اکیلا جاؤں گا، کہیں ان کے ذہن میں یہ نہ آ جائے کہ علی بوڑھے ہو چکے ہیں۔ حضرت علی نے اپنے گھوڑے کو کہا مجھے لشکر کے پاس لے چلو۔ یہ بولنا ہی تھا کہ گھوڑا بہت تیز دوڑنے لگا۔ آپ کے سامنے مقابلے کے لیے تو کیا بلکہ سامنے ٹک ہی نہیں سکتا تھا، پلک جھپکتے ہی دشمنوں کے سر کٹتے ہوئے زمین پر گرتے جا رہے تھے۔ حضرت امام علی علیہ السلام کا ایسا غضب ناک حملہ دیکھ کر پورے لشکر میں صرف حیدر حیدر ہونے لگی۔ اس جنگ میں حضرت امام علی علیہ السلام کو فتح حاصل ہوئی۔ یہ دوسرا واقعہ جنگ احد میں ہوا، جب حضرت امام علی علیہ السلام اور طلحہ پہلوان آمنے سامنے آئے۔ احد مدینہ کے قریب پہاڑ کے دامن میں جگہ کا نام ہے جنگ احد۔ اسی جگہ واقع ہوئی ابو سفیان جنگ بدر کا انتقام لینے کے لیے بھاری بھرکم لشکر لے کر آیا تھا اور مدینہ کے قریب احد کے مقام میں پر صفا راہی کی۔ رسول خدا حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنا مختصر لشکر لے کر مقابلے کے لیے تشریف لائے۔ دونوں فوج ایک دوسرے کے مدِ آمنے سامنے آئے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 70 افراد کو پہاڑ کے درمیان پر کھڑا کیا تھا اور فرمایا ہمیں فتح ہو یا شکست تم نے ڈرا خالی نہیں کرنا۔ اور پھر باقاعدہ جنگ کی آغاز ہوا۔ قریش کا پرچم طلحہ بن ابی الدری کے ہاتھ میں تھا۔ اس شخص کا تعلق قریش کے جیلی کبھی ابو درار سے وہ مقابلے پر آیا۔ اس نے آواز دے کر کہا اے اصحاب محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، تم یہ عقیدہ رکھتے ہو کہ اگر تم ہمیں قتل کر دو تو ہم دوزخ بنتے ہیں اور تم غازی مجاہد کہلاتے ہو، اور اگر تم ہمارے ہاتھوں مارے جاؤ تو تم شہید کہلاتے ہو۔ شہید بننے کا شوق ہو تو وہ میرے مقابلے پر آئے۔ حضرت امام علی علیہ السلام اس کے مقابلے پر روانہ ہوئے۔ تبھی طلحہ نے حضرت امام علی علیہ السلام پر وار کیا، جسے آپ علیہ السلام نے ڈال سے ناکام بنایا۔ پھر آپ علیہ السلام نے اس کی ٹانگوں پر وار کیا اور اس کے دونوں ٹانگیں کٹ گئی، وہ سر کے بل زمین پر گر پڑا۔ پھر علی علیہ السلام آگے بڑھے کہ اس کا کام تمام کر دے۔ اس کے بعد اس نے علیہ السلام کو رشتہ داری کا واسطہ دیا۔ آپ علیہ السلام نے اسے چھوڑ دیا۔ مسلمانوں نے کہا یا علی آپ نے اس کا قصہ ختم کیوں نہیں کیا؟ حضرت امام علی علیہ السلام نے فرمایا میں نے اسے اسی جبر ماری ہے کہ وہ زندہ نہیں رہ سکے گا۔ اس کے بعد مسلمانوں کے لشکر پر پوری قوت سے حملہ ور ہوا۔ مسلمان اس اچانک حملے کا مقابلہ نہ کر سکے۔ جنگ میں 70 مسلمان صحابہ شہید ہوئے۔ اس جنگ میں حضرت امام علی علیہ السلام کو بہت زیادہ زخم آئے۔ ایک روایت کے مطابق حضرت امام علی علیہ السلام کو 90 زخم لگے تھے، لیکن اس جنگ میں بھی حضرت علی کو جیت حاصل ہوئی۔ تو دوستو
یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا؟ امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس ویڈیو کو سن کر دونوں جنگوں کے بارے میں پتہ چل گیا ہوگا۔ تو اس ویڈیو کو شیئر کر دیں، اور ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں اور سبسکرائب کر دیں، اور کمنٹ میں بتائیے کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ اور امید کروں گا یہ ویڈیو آپ نے دونوں جنگوں کے بارے میں صحیح سے سمجھ لیا ہوگا۔ تو ویڈیو کیسی لگی؟ اچھی لگی تو لائک کریں، سبسکرائب کر دیں اور سبھی کو شیئر کر دیں، اور ہم ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔